अस्सलाम वालेकुम बच्चों, खुश रहें और अपना ख्याल रखें। आपके असबाक का सिलसिला शुरू करते हुए आज मैं आपको पढ़ाऊँगी 12वीं जमात की किताब गुलिस्तानी अदब का सबक नंबर 2 है तनक़ीदी मज़मून। ये सबक नंबर 2 है तनक़ीदी मज़मून। और उसके बाद एहतशाम हुसैन की लिखी हुई तनक़ीदी मज़मून ख्वाजी एक मुताला। तो आइए आपके सबक का आगाज़ एक शेर से करती हूँ। उर्दू है जिसका नाम हम ही जानते हैं दाग, उर्दू है जिसका नाम हम ही जानते हैं दाग, सारे जहां में धूम है हमारे ज़बान की। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़रूर शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। तो आइए शुरू करती हूँ। तनक़ीदी मज़मून वो मज़मून जिसमें किसी अदब, सिन्फ़, किसी अदबी तख्लीक या किसी अदबी नज़रिए के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर राय ज़नी की जाए तनक़ीदी मज़मून कहलाता है। ऐसा मज़मून, ऐसा अदब जिसमें क्या होता है, अदबी नज़रिए के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर राय दी जाती है, जिसे जांचा जाता है, परखा जाता है कि ये अदब कैसा है, उसे क्या कहते हैं, तनक़ीदी मज़मून कहते हैं। अदब में तनक़ीद का मफ़हूम बड़ा वसी है। अदब में जो तनक़ीद का मफ़हूम है वो बड़ा वसी है, बहुत ही फैला हुआ है। इसके तहत अदबी तख्लीक़ात की खूबियों और ख़ामियों की निशानदेही की जाती है। हर फ़न के कुछ उसूल होते हैं जिनकी रोशनी में फ़न और अदब की जांच की जाती है। हर फ़न के, हर अदब लिखने के क्या होते हैं, कुछ उसूल होते हैं जिनकी रोशनी में फ़न और अदब की जांच की जाती है। तनक़ीद निगार के लिए ज़ाती पसंद नापसंद से ज़्यादा अहम वो मेयार होते हैं जिनकी क़द्र क़ीमत हर ज़माने में बरक़रार रहती है। अब जो तनक़ीदी निगार हैं, जो तनक़ीद निगार हैं, जो तनक़ीद लिखते हैं, वो अदब को पढ़ते हैं, बार बार पढ़ते हैं। उनका अपना ज़ाती पसंद या नापसंद उसमें नहीं होता, बल्कि वो मेयार होता है जिनकी क़द्र क़ीमत हर ज़माने में बरक़रार रहती है। जब भी, जिस ज़माने में भी हम उस अदब को पढ़ेंगे तो ऐसा मालूम हो कि ये अदब बिल्कुल नया है और बहुत ही अच्छा अदब लिखा हुआ है। हम जब किसी अदबी तख्लीक को पढ़ते हैं तो वो हमें मुतासिर करती है। ये तासीर अच्छा भी हो सकता है और बुरा भी। हम जब किसी अदबी तख्लीक को पढ़ते हैं तो वो क्या है, हमें मुतासिर करती है, उसका असर हमारे ऊपर होता है। और ये असर क्या होता है, अच्छा भी हो सकता है और बुरा भी हो सकता है। ये तासीर वक्ती भी हो सकता है और मुस्तक़बिल भी। किसी अदब को जब हम पढ़ते हैं, किसी नावल को, किसी अफसाना को, किसी कहानी को पढ़ते हैं तो क्या होता है कि हमारे अंदर ये बहुत देर तक इसका असर रहता है। कभी कभी इसका असर फ़ौरन ख़त्म हो जाता है, लेकिन कुछ अदब ऐसा होता है, कुछ अफसाने, कुछ कहानियाँ ऐसी होती हैं जिसका असर हमारे दिल पर बहुत देर तक बाकी रहता है और कभी कभी मुस्तक़बिल भी इसका असर रहता है। चूँकि हम में ज़्यादातर लोग अदब को वक्त गुजारी की चीज़ समझते हैं और इससे सिर्फ तफरीह हासिल करना चाहते हैं, इसलिए हम बिलमूम किसी तख्लीक को बार बार नहीं पढ़ते हैं, जबकि तनक़ीद निगार अदबी तख्लीक का एक से ज़्यादा बार मुताला करता है। अब हम क्या होता है, हम तो सिर्फ तफरीह के लिए अदब पढ़ते हैं तो इसलिए एक बार पढ़ लेते हैं, लेकिन जो तनक़ीद निगार होता है वो अदब की तख्लीक को क्या होता है, बार बार पढ़ता है, बार बार उसका मुताला करता है और हर बार वो एक नई तासीर से दोचार होता है। बहुत से तासीरात से गुजरने के बाद वो इनकी छान फटक करता है। इस तरह उस तख्लीक की ज़्यादा से ज़्यादा खूबियाँ और ख़ामियाँ उस पर वाज़ह हो जाती हैं। अब जब वो कई बार पढ़ता है तो उसके ऊपर बहुत तरह के तासीर होते हैं, उसका असर हर तरह से उसके ऊपर पड़ता है। उससे क्या होता है, वो छान फटक करता है। छान फटक जैसे हम किसी चीज़ को साफ़ करते हैं, जैसे हम चावल घर में लेके आते हैं तो उसे बिल्कुल साफ़ करते हैं, उसका कंकड़ निकालते हैं, उसका गर्द गुबार निकालते हैं तो बिल्कुल ये साफ़ सुथरा हो जाए, इसमें कुछ कमी न रहे। उसी तरह हम अदब को बार बार पढ़ते हैं, उसमें जो भी कमी होती है, जो तनक़ीद निगार होता है उसे बार बार पढ़ते, उसे छान फटक कर, यानी उसकी हर कमी को निकाल कर उसके बिल्कुल साफ़ सुथरा बनाता है कि उसके अंदर कोई कमी नहीं, उसके अंदर कोई झोल नहीं हो, पढ़ने वाले को कहीं पर कोई अटपटा सा लफ्ज़ महसूस ना हो कि हमने जब ये पढ़ा तो यहाँ पर क्या है, एक लफ्ज़ अटपटा सा महसूस हो रहा है। तो तनक़ीद निगार क्या होता है कि वो एक एक लफ्ज़ को छान फटक कर अदब को बिल्कुल साफ़ सुथरा की तरह बनाता है। उसी तरह उस तख्लीक की ज़्यादा से ज़्यादा खूबियाँ और ख़ामियाँ उस पर वाज़ह होती जाती हैं। इस अमल से गुजरने के बाद ही तनक़ीद निगार किसी नतीजे तक पहुँचता है। वो बार बार उसे पढ़ता है, छान फटक करता है और उसकी क्या होती है, उसके ऊपर खूबियाँ और ख़ामियाँ वाज़ह हो जाती हैं
اور اس عمل سے گزرنے کے بعد ہی تنقید نگار کسی نتیجے پر پہنچتا ہے۔ تنقید تشریح اور تجزیہ ہی نہیں کرتی، ادبی تخلیق کے بارے میں ایک سوچی سمجھی رائے بھی دیتی ہے۔ اب اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ صرف اس کا کیا تشریح نہیں کیا، یعنی اس کے معنی صرف نہیں نکالے، اس کا تجزیہ نہیں کرتی ہے، اس کے بارے میں بتاتی نہیں ہے، بلکہ اس کے بارے میں کیا ایک سوچی سمجھی رائے بھی دیتی ہے۔ حالی شبلی اور محمد حسین آزاد کے دور کے بعد جن نقادوں کی تحریریں ہمارے لیے خاص اہمیت رکھتی ہیں ان میں عبد الرحمن بجنوری، مسعود حسن رضوی ادیب، مجنو گورکھپوری، احتشام حسین، آل احمد سرور، کلیم الدین احمد وغیرہ کے نام نمایاں ہیں۔ یہ تو ہم نے آپ کو تنقیدی مضمون پڑھایا کہ یہ کیسے ہوتا ہے۔ اب میں پڑھاؤں گی احتشام حسین، ان کی مختصر سی حالت زندگی۔ 1912 عیسوی میں ان کی پیدائش ہوئی اور 1972 عیسوی میں ان کا انتقال ہو گیا۔ سید احتشام حسین اعظم گڑھ کے ایک گاؤں ماہل میں پیدا ہوئے۔ نام ان کا سید احتشام حسین ہے اور اعظم گڑھ میں کہ ایک گاؤں ماہل میں پیدا ہوئے۔ یہ سب چھوٹی چھوٹی باتیں یاد رکھنے کی ہیں کیونکہ آپ کے ایگزام میں 1 نمبر کے کوشچن میں یہ سب آتے ہیں کہ سید احتشام حسین کہاں کے تھے، ان کے گاؤں کا کیا نام تھا، یہ کب پیدا ہوئے۔ تعلیم اعظم گڑھ اور الہ آباد میں حاصل کی۔ 1932 عیسوی کے آس پاس ان کی ادبی سرگرمیوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ ابتدا میں افسانہ نگاری اور ڈرامہ نویسی کے ساتھ ساتھ نظمیں اور غزلیں بھی لکھتے رہے۔ شروع میں انہوں نے افسانہ نگاری اور ڈرامہ نویسی کے ساتھ ساتھ نظمیں اور غزلیں بھی لکھیں۔ بعد میں تنقید پر توجہ کی۔ 1936 عیسوی میں الہ آباد یونیورسٹی سے ایم اے کیا۔ 1938 عیسوی میں لکھنؤ یونیورسٹی کے شعبہ اردو میں استاد مقرر ہوئے۔ 1952 عیسوی میں راک فیلر فاؤنڈیشن کے مدد سے امریکہ اور انگلستان کا سفر کیا۔ اب 1936 عیسوی میں انہوں نے الہ آباد یونیورسٹی سے ایم اے کیا۔ 1938 عیسوی میں لکھنؤ کے یونیورسٹی کے شعبہ اردو میں استاد مقرر ہوئے اور 1952 میں راک فیلر فاؤنڈیشن کی مدد سے امریکہ اور انگلستان کا سفر کیا، یعنی امریکہ اور انگلینڈ کا سفر کیا۔ 1961 میں الہ آباد یونیورسٹی میں اردو کے پروفیسر مقرر ہوئے۔ انتقال الہ آباد میں ہوا۔ احتشام حسین نے علم زبان سے متعلق جان بےمیزگی انگریزی کتاب کا ترجمہ ہندوستانی لسانیات کا خاکہ کے نام سے کیا۔ احتشام حسین نے کیا کیا؟ علم زبان سے متعلق جان بےمیزگی کی انگریزی کتاب کا ترجمہ کس میں کیا؟ ہندوستانی لسانیات کا خاکہ کے نام سے کیا۔ ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ افسانوں کا مجموعہ ویرانے اور سفرنامہ ساحل اور سمندر کے نام سے شائع ہوا۔ بچوں کے لیے اردو کی کہانی لکھی۔ ہندی میں اردو ادب کی تاریخ اردو ساہتیہ کا آلوچناتمک اتہاس کے عنوان سے مرتب کی، اور انہوں نے بچوں کے لیے اردو کی کہانی لکھی۔ ہندی میں اردو ادب کی تاریخ اردو ساہتیہ کا آلوچناتمک اتہاس کے عنوان سے مرتب کی، یعنی ہندی میں انہوں نے کتاب لکھی اردو ادب کی تاریخ، اور اس کا نام کیا ہے؟ اردو ساہتیہ کا آلوچناتمک اتہاس۔ احتشام حسین کا اصل میدان تنقید ہے۔ وہ ترقی پسند تحریک سے شروع سے وابستہ رہے۔ ان کا اصل جو میدان ہے، انہوں نے جو زیادہ لکھا کس میں لکھا؟ تنقید میں لکھا، اور وہ ابتدا سے ترقی پسند تحریک سے وابستہ رہے، اشتراکیت میں یقین رکھتے تھے، لہذا اپنی تنقیدی تحریروں میں انہوں نے اس نظریے کی روشنی میں زندگی اور ادب کے مسائل کو سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ اب ان کی جو تنقید ہے، اپنی تنقیدی تحریر میں انہوں نے کیا کیا ہے؟ زندگی کے اور ادب کے مسائل کو سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ تنقیدی مضامین کے متعدد مجموعے شائع ہوئے ہیں، جن کے چند کے نام درج ذیل ہے۔ اب ان کے جو تنقیدی مضامین ہیں، ان کے کچھ متعدد مجموعے شائع ہوئے ہیں، جن کے نام ہیں تنقیدی جائزے، روایت اور بغاوت، ادب اور سماج، تنقیدی اور عملی تنقید، ذوق ادب اور شعور افکار، مسائل اور اعتبار نظر۔ یہ سب کیا ہے؟ ان کی تنقیدی مضامین ہیں۔ ٹھیک ہے، ان کے تنقیدی مضامین ہیں تنقیدی جائزے، روایت اور بغاوت، ادب اور سماج، تنقیدی اور عملی تنقید، ذوق ادب اور شعور افکار اور مسائل اور اعتبار نظر وغیرہ۔ یہ سب ان کی تنقیدی مضمون ہے۔ پیش نظر مضمون اعتبار نظر سے ماخوذ ہے۔ اب جو ہم یہ مضمون پڑھ رہے ہیں تو یہ کیا ہے؟ اعتبار نظر سے ماخوذ ہے۔ اس میں رتن ناتھ سرشار کے ناول فسانہ آزاد کے مشہور مزاحیہ کردار خوج جی کا تجزیہ کیا گیا ہے۔
अब जो हम ये पढ़ेंगे ख्वाजी एक मताला, अभी जो मैं आपको पढ़ाऊँगी ख्वाजी एक मताला, तो ये क्या है, एतबार नज़र से माखूज़ है। ठीक है, ये एतबार नज़र से माखूज़ है जो एहतशाम हुसैन की लिखी हुई तनक़ीदी मज़ामीन है, और इसमें रतन नाथ सरशार के नावल फसाना आज़ाद के मशहूर मज़ाहिया किरदार ख्वाजी का तज्ज़िया किया गया है। अब ये बात बहुत गौर से समझने की है आपको और पढ़ने की है कि आप पढ़ क्या रहे हैं। आप ये पढ़ रहे हैं कि ख्वाजी एक मताला आप पढ़ेंगे। ये जो ख्वाजी एक मताला क्या है, एतबार नज़र है। किनकी किताब है? एहतशाम हुसैन की तनक़ीदी मज़ामीन है, एतबार नज़र, और उससे ये ख्वाजी एक मताला लिया गया है। और ये जो ख्वाजी जो किरदार है वो पंडित रतन नाथ सरशार के नावल फसाना आज़ाद का एक मज़ाहिया किरदार है ख्वाजी। ठीक है, उसी के बारे में आज हम लोग मुताला करेंगे। ख्वाजी एक मुताला पढ़ते हैं आप। अब ख्वाजी एक मुताला किसका किरदार है? ख्वाजी जो किरदार के है पंडित रतन नाथ सरशार की लिखी हुई दास्तान नुमा नावल फसाना आज़ाद का मशहूर किरदार है। ठीक है, और ये एहतशाम हुसैन की लिखी हुई किताब एतबार नज़र से लिया गया है थोड़ा सा हिस्सा। कभी कभी तो ख्वाजी पर गौर करते हुए ये ख्याल पैदा होता है कि इसे सिर्फ लखनऊ का इंसान समझना इसकी अजमत और अफाकियत की तौहीन है। वो हर ऐसे दौर में पैदा होता है जब इस दौर की सदाकत पर शक होने लगता है। वो शेक्सपियर को, फॉस्टाफ और किंग लियर को दरबारी ज़रीफ की शक्ल में मिला था। सर्वेंटीज़ ने इसे डॉन क्विक्जोट और सिनको पायनीज़ा के लिबास में पाया था। ठीक है, सर्वेंटीज़ ने इसे डॉन क्विक्जोट और सिनको पायनीज़ा के लिबास में पाया था। सरशार ने इसे ख्वाजी के भेस में ढूंढ निकाला और मुंशी सज्जाद हुसैन ने हाजी बगलों कहकर पुकारा। वो हर दफ़ा आकिलों की दुनिया पर तनकीद करने के लिए उठता है। आकिलों यानी आकिल, अक्लमंद, और अपनी अहकामा बातों से और अपनी अहमकाना बातों से बहुत सी ऐसी सदाकतों की तरफ इशारा कर देता है, संजीदगी जिसकी मुतहम्मल नहीं हो सकती। मुतहम्मल यानी बर्दाश्त करने के लायक, मुतहम्मल यानी बर्दाश्त करने वाला। हाँ, ये ना भूलना चाहिए कि लखनऊ और सरशार ख्वाजी ही को जन्म दे सकते हैं, और ये भी नहीं भूलना चाहिए कि लखनऊ और सरशार जैसे राइटर ही क्या है, ख्वाजी को जन्म दे सकते हैं, ख्वाजी जैसा किरदार पैदा कर सकते हैं, ख्वाजी जैसा किरदार लिख सकते हैं। ख्वाजी से हमारी पहली मुलाकात नवाब साहब की तारीखी बेटेर सफ शिकन अली शाह के गुम हो जाने के वक्त होती है, जहाँ बहुत से मसाहिब नवाब साहब को बटेर की गुमशुदगी पर ताज़ियत दे रहे थे। ख्वाजी की जो हमारी पहली मुलाकात होती है, यानी सैयद एहतशाम हुसैन की जो मुलाकात होती है ख्वाजी की, वो कहाँ होती है? नवाब साहब की तारीखी बटर सफ शुकन अली शाह के गुम हो जाने के वक्त, जहाँ बहुत से मुसाहिब नवाब साहब को बटेर की गुमशुदगी यानी खो जाने पर ताज़ियत दे रहे हैं, वहाँ ख्वाजी भी है। इसमें कोई खुसूसियत ऐसी ज़रूर है कि वो बहुत जल्द हमें अपनी तरफ मुतवज्जह कर लेता है। इसकी तेज़ ज़बानी, इसके फ़क़रे, इसकी खालिस अफ़यूनियों की सी गुफ्तगू, सब में एक ज़हीन भांड की कैफियत है। शुरू में ऐसा नहीं मालूम होता कि आगे बढ़कर इसकी हस्ती अफसाने पर छा जाएगी, और जहाँ वो ना होगा वहाँ फसाना आज़ाद की दिलकशी को गहन लग जाएगा। लेकिन जब नवाब साहब की ज़बानी ये मालूम होता है कि ख्वाजी की उम्र 60 साल है, तो हमें इसकी बातों में एक तरह का मज़ा आने लगता है। वो अपने ख्याल में संजीदगी से राय दे रहा है, लेकिन हर शख्स उसे छेड़ता है। वो भी खामोश नहीं रह सकता, हर बात का जवाब देना ज़रूरी है, हर जगह अपनी बरतरी जताना ज़रूरी है। बरतरी यानी अपना बड़कपन दिखाना, और हर शख्स पर तनकीद करना लाजमी है। अब जो ख्वाजी की मुलाकात होती है सैयद एहतशाम हुसैन से, पहली बार वो नवाब साहब के यहाँ होती है, जहाँ नवाब साहब का क्या हो गया, बटेर जो है उनका गुम हो गया है और उनकी ताज़ियत पर लोग आ रहे हैं। यही हमें इसकी सीरत के इब्तदाई नक़ूश मिल जाते हैं, जिसका ज़्यादा हिस्सा किताब के ख़त्म होने तक बाकी रहता है। इसके डरने और नफ़रत करने की चीज़ों में पानी है, जिसके नाम से वो पनाह मांगता है। अब इससे क्या है, कुछ कुछ इसके इब्तदाई नक़ूश मालूम होते हैं, यानी इसकी कमी जो होती है वो मालूम होती है, और वो क्या है, पानी से बहुत डरता है, नफ़रत करता है।
آگے چل کر اس میں کمہار اور اسفران کا اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس کی پسند کی چیزیں افیون اور گنا ہے۔ چونکہ اس کا کردار مبالغہ آمیز اور غیر متعدل ہے، اس لیے اس کی پسندیدگی اور ناپسندیدگی، محبت اور نفرت، ہر چیز جلد جلد نمایاں ہوتی رہتی ہے۔ خوجی اپنی عام گفتگو میں اپنا مذہب اور اپنی قومیت ہندوستانی ظاہر کرتا ہے۔ جب وہ بات چیت کرتا ہے تو وہ اپنے آپ کو جو اپنا مذہب اور اپنی قومیت کیا ہے وہ ہندوستانی ظاہر کرتا ہے کہ میں ایک ہندوستانی ہوں۔ لیکن جب تہذیب کے امتحان کا وقت آتا ہے تو وہ خالص مسلمان بن جاتا ہے۔ قدیم اور جدید میں اس کے انتخاب اور اجتناب کی حدیں واضح ہو جاتی ہیں۔ وہ سڑک کے کنارے بیٹھے ہوئے کبابیے کے یہاں سے کباب خرید کر کھانے کو برا نہیں سمجھتا، کیونکہ ایسا ہوتا آیا ہے۔ اب اس کے اندر کی جو خوبی ہے یا کمی سمجھ لیجئے کہ وہ سڑک کے کنارے بیٹھ کر کبابیے کے یہاں کیا ہے کباب خرید کر تو کھا سکتا ہے، اس کو وہ بالکل برا نہیں سمجھتا، کیونکہ شروع سے ایسی باتیں ہوتی چلی آ رہی ہیں۔ لیکن ہوٹل میں جا کر کھانے کو وہ شرعاً ناجائز خیال کرتا ہے، کیونکہ اسے یقین ہے کہ وہاں شراب ضرور پینا پڑتی ہے اور سور کے گوشت سے تو چھٹکارا ہی نہیں۔ لیکن وہ کیا سمجھتا ہے کہ ہوٹل میں جا کے کھانا کیا ہے شرعاً ناجائز ہے، بالکل ناجائز ہے، کیونکہ وہاں جا کر کھانے سے کیا ہوتا ہے کہ شراب بھی پینا پڑتا ہے اور سور کے گوشت سے چھٹکارا نہیں ہے۔ انہی باتوں سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ خوجی میں در حقیقت وہ طنز ہے جو ایک مٹتی ہوئی تہذیب معاشرتی تغیرات کے خلاف اپنی آخری حربے کے طور پر استعمال کرتی ہے۔ اب یہاں پہ کیا ہے کہ وہ جو ہے خوجی جو ہے اس کے اندر وہ جو طنز کرتا ہے تو اس میں اس بات کو واضح نظر آتا ہے کہ وہ جو مٹتی ہوئی تہذیب ہے، جو تبدیلی ہے ہمارے معاشرے کی، اس کو وہ اپنے آخری حربے کے طور پر استعمال کرتا ہے۔ یعنی وہ جو باتیں بولتا ہے وہ اپنی مٹی ہوئی تہذیب کے بارے میں بولتا ہے، اس کی تبدیلیوں کے بارے میں بولتا ہے کہ اب ہماری تہذیب کیا ختم ہو رہی ہے، مٹ رہی ہے۔ یہ کبھی نہ بھولنا چاہیے کہ آزاد اور خوجی مل کر اس وقت کی زندگی کی تصویر بناتے ہیں۔ ایک کے بغیر دوسرا ادھورا رہ جائے گا، ایک دوسرے کے لیے عقبی زمین کا کام دیتا ہوا معلوم ہوتا ہے۔ سرشار نے ایک ہی کردار کے دو ٹکڑے کر دیے ہیں۔ ایک ہی کردار ہے میاں خوجی، لیکن اس کے کیا ہے دو ٹکڑے کر دیے ہیں۔ سرشار نے انہوں نے ایسا لکھا ہے، سید احتشام حسین نے ایسا لکھا ہے۔ انسانی سیرت کے جن پہلوؤں میں ان کو بلندی فکر اور ربط نظر آیا وہ آزاد کے لیے مخصوص کر دیے، جن میں پستی فکر اور بے پن تھا وہ خوجی کے سر منڈ دیے۔ چنانچہ دونوں کا تقابلی مطالعہ بڑی آسانی سے کیا جا سکتا۔ اگر میاں آزاد عالم فاضل ہیں تو خوجی بھی اپنی علمیت کا اظہار کرتا رہتا ہے۔ وہ آزاد کے ساتھ ساتھ فیضی کی غزلوں کے اشعار پڑھتا ہے۔ وہ کیا ہے آزاد کے ساتھ ساتھ فیضی کی غزلوں کے اشعار پڑھتا ہے۔ فیضی کون تھے؟ فارسی کا ایک مشہور شاعر جو مغل بادشاہ اکبر کا درباری تھا۔ وہ طبیبوں کے لکھے ہوئے نسخے پر اعتراض کرتا ہے، وہ لکھا پڑھا ہے اور نظمیں لکھا کرتا ہے، اگرچہ اس کی یہ علمیت بھی بے سلیقگی کا شکار ہے۔ سچ یہ ہے کہ جب انسان کا علم نامکمل اور بے ترتیب ہوتا ہے تو اس میں دونوں پہلو نکلتے ہیں۔ میاں آزاد بہادر ہیں تو خوجی بھی اپنی بزدلی کو عمل کے پردوں میں چھپانے کی کوشش میں مصروف ہیں۔ عاشق مزاج دونوں ہیں اور دونوں کے عشق میں ایک عجیب طرح کی ناہمواری ہے، یعنی نابرابری ہے۔ فرق صرف مذاق سلیم اور حسن انتخاب کا ہے۔ ظرافت اور بزلہ سنجی دونوں کے یہاں ہے، لیکن سطح کا فرق ہے۔ اس طرح یہ نظر آنے لگتا ہے کہ خوجی اور آزاد دونوں مل کر ایک مکمل تصویر بناتے ہیں۔ علیحدہ ان میں سے کوئی بھی مکمل نہیں ہے۔ خوجی کی سیرت آزادی کی صحبت میں نمایاں ہو سکتی ہے، دوسرے کے ساتھ اور دوسرے ماحول میں دب کر رہ جاتی ہے۔ وہ آزادی کی بگڑی ہوئی شکل ہے۔ خوجی کیا ہے؟ میاں آزاد کی بگڑی ہوئی شکل ہے۔ آزاد کو بگاڑ دیا جائے تو وہ خوجی بن جائے گا، اور خوجی کو سنوار دیا جائے تو وہ آزاد کے قریب پہنچ جائے گا۔ لیکن خوجی آزاد کا ایک بگڑا ہوا خاکہ ہونے کے باوجود اپنی ہستی ہم سے منوا لیتا ہے۔ خوجی کیا ہے؟ آزاد کا بگڑا ہوا خاکہ ہے، اس کے باوجود بھی اپنی ہستی کیا ہے ہم سے منوا لیتا ہے، اور سنجیدگی کی دنیا سے باہر نکل کر ہم سے سنجیدہ تنقید کے سارے حربے چھین لیتا ہے۔ لاوالی پن کے باوجود اس میں ایک تسلسل ہے۔ اس کے افیون کی ڈبیا، اس کے چند زبان زد فقرے، قرولی کی ہر قدم پر یاد۔ یہاں خوجی کہتا ہے ہر بات پہ قرولی نکال لیتا تھا، یعنی قرولی ایک قسم کی چھری ہوتی ہے، چاقو ہوتی ہے جو سامنے سے اس کا منہ گھما ہوتا ہے، کٹاری جس کو کہتے ہیں۔ ہاں، اور آزاد سے محبت، پانی سے خوف، اپنی کمزوریوں اور غلطیوں سے بے خبر ہونا، اپنے کو
हसीन और खूबसूरत समझना, अकड़, गुस्सा, ये सब और ऐसी बहुत सी दूसरी बातें हिंदुस्तान और हिंदुस्तान के बाहर इसके हर अमल और फेल से जाहिर होती है। कोई शख्स इससे संजीदगी से बातें करना चाहता है, वो अपनी नफसी कजरोवी की वजह से यही समझता है कि इसका मजाक उड़ा रहा है। अगर कोई इंसान उसे संजीदगी से बात करना चाहता है तो वो जो इसके अंदर का टेढ़ापन है वो क्या समझता है कि मेरा ये मजाक उड़ा रहा है। कोई औरत इसका कद और चेहरा देखकर हंसती है तो वो समझता है कि इसकी तेज़ निगाह से घायल हो गई है। अब कोई औरत इसका कद और चेहरा देखकर हंसती है तो वो क्या समझता है कि मेरी तेज़ निगाह से वो औरत घायल हो गई है। फौजी में एक दुनियादार आदमी का तदब्बर भी है। मियाँ आज़ाद बीमार होते हैं, हकीम साहब जो इन्हें देखने आते हैं वो नीम हकीम हैं। फौजी एक तमद्दनी मरकज़ से ताल्लुक़ रखने की वजह से उन्हें भांप लेता है और करोली की धमकियों से इन्हें भगाकर खुद नुस्खा लिखता है। सिरा में एक कत्ल हो जाता है तो फौजी ही तदबीर बताता है कि किस तरह वो और इसके साथी अपनी बेगुनाही साबित कर सकते हैं। इसमें इतनी समझ है कि वो दारोगा की रिश्वत में शरीक हो जाए और बहरूपिये की शरारतों का बदला इसकी बीवी से ले। फौजी की अकड़ जिससे उसे काफ़ी नुकसान पहुंचता है, इसके एहसास बरतरी की मजहर है। वो अपना नाम कम से कम मुफ्ती ख्वाजा बदी ना होता तो फसाना आज़ाद की शक्ल ही कुछ और होती, क्योंकि वही है जो इस तवील किताब को खुश्क होने से बचा लेता है। वो अपना नाम कम से कम मुफ्ती ख्वाजा बदी साहब अलैहि रहमतुल्लाह वल गुफरान बताता है। हार जाने के बाद हार नहीं मानता, मार खाने के बाद अपनी करोली को ज़रूर याद करता। अगर वो ऐसा ना होता तो फसाना आज़ाद की शक्ल ही कुछ और होती, क्योंकि वही है जो इस तवील किताब के खुश्क होने से बचा लेता है। अब मियाँ फौजी का ही किरदार ऐसा है जो फसाना आज़ाद जैसी जो किताब है, नावल है, उसको खुश्क होने से बचा लेता है, क्योंकि वो बहुत ही मज़ाहिया किरदार है और लोगों को पढ़ने में बहुत मज़ा आता है। फौजी की वो खसूसियत जो उसे जवाल आमादा जागीरदाराना तमद्दुन का ख़ास किरदार बनाती है, इसका जज्बाए वफादारी है। जब वो नवाब साहब के यहाँ था तो इनका नमक खार होने की हैसियत से इनकी मोहब्बत का दम भरता था, और जब यही वफादारी आज़ाद की तरफ मुंतकिल हो गई तो वो इनके लिए अपनी जान को मुसीबतों में डालने के लिए आमादा दिखाई देता है। वो बना हुआ दरबारी ज़रीफ़ या भांड नहीं है, बल्कि एक नफसियाती किरदार है जिसमें सच्चाई और अपनी फितरत के साथ खुलूस पाया जाता है। अब जो फौजी का एक किरदार है वो क्या है, जब अपने नवाब साहब के यहाँ वो रहता है तो इनका नमखार होता है और इनकी मोहब्बत का दम भरता है, लेकिन जब वो वही इंसान आज़ाद की तरफ मुंतकिल हो जाता है तो वो क्या है, अपनी जान को मुसीबत में डालकर भी उसके लिए अपनी जान देने के लिए तैयार रहता है। और ये किरदार जो है जिसमें सच्चाई है और अपनी फितरत के साथ खुलूस भी पाया जाता है। जब नवाब साहब का बटेर सफ शुकन अली शाह गुम हो गया, अब नवाब साहब के बटेर का क्या नाम था, सफ शुकन अली शाह गुम हो गया और इसकी तलाश में लोग निकल खड़े हुए। इस वक्त आज़ाद ने भी बटेर को ढूंढ निकालने का वादा किया, तो आज़ाद भी वहाँ आया नवाब साहब के पास और उन्होंने कहा कि मैं बटेर को ढूंढ निकालूंगा। उन्होंने वादा किया। फौजी अपने वली नेमत यानी नवाब साहब की वफादारी में आज़ाद पर एतबार नहीं करना चाहता। शायद नवाब को जुल दे जाए यानी चकमा दे जाए या धोखा दे जाए, और बटेर के साथ साथ इनका गम भी नवाब को लग जाए। फिर जब आज़ाद के साथ इसकी वफादारी और मोहब्बत की आजमाइश का वक्त आता है तो इसे आज़ादी की वही ख्वाही से काम है। वो आज़ाद को ऐसी नसीहतें करता है जो सिर्फ एक खैर ख्वाही कर सकता है। जैसा कि अभी कहा गया कि इसकी ज़िंदगी में किसी किस्म की बनावट नहीं मालूम होती, और अगर है तो इतनी गहरी है वो इसकी फितरत का जुज़ू बन गई है। एक तो इसकी ज़िंदगी में बनावट नहीं है, लेकिन अगर है तो इतनी गहरी है कि वो इसके फितरत का जुज़ू बन गया, इसके फितरत का एक हिस्सा बन गया है, यानी उसके फितरत में शामिल है, जिसे किसी वक्त उसकी ज़ात से लाहिदा नहीं किया जा सकता। बिल्कुल यही बात इस माशरे के लिए भी कही जा सकती है जिससे इसका ताल्लुक़ था। माशरत में ये चीज़ बहुत जल्द नुमायाँ हो जाती है। फौजी की तस्वीर हर किरदार ने अपने अपने मजाक के मुताबिक खींची है। अगर सबको इकट्ठा करें तो सरशार की ज़बान में कह सकते हैं कि फौजी मुजस्समे शामत, पस्ताए कामत, कोताह गर्दन, तंग पेशानी, खबासत और शरारत की निशानी था। अब फौजी की जो तस्वीर है उसकी तस्वीर मतलब किरदार है, तो सब ने उस अपने अपने मुताबिक इसको खींचा है। जो भी पढ़ने वाला है उसके अपने मुताबिक उसको खींचा है।
اور اگر سب کو اکٹھا کریں تو سرشار کی زبان میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ خوجی کیا ہے؟ مجسم شامت ہے، پستہ قامت ہے، کوتاہ گردن، تنگ پیشانی، خباثت اور شرارت کی نشانی تھا۔ سرشار نے خباثت کا لفظ کچھ زیادہ مناسب نہیں استعمال کیا کیونکہ اس کے نفس میں کینہ پروری نہیں پائی جاتی۔ ہاں، اس میں اور ایوب ضرور ہیں، بیچارے کی صورت ایسی ہے کہ کوئی اسے شریف نہیں سمجھتا، یہاں تک خود اسے اپنی شرافت پر شک ہونے لگتا ہے اور وہ اپنی صورت دیکھنے کے لیے آئینہ مانگتا۔ خوجی کو اپنے خاندان اور آب و اجداد کی بھی ٹھیک خبر نہیں۔ ایک جگہ پر تو اپنے دفن کی وصیت کے سلسلے میں کہتا ہے کہ میں جہاں بھی مروں مجھے میرے والد کے پہلو میں دفن کرنا، لیکن پھر خیال آتا کہ خدا جانے والد تھے بھی یا نہیں، اگر تھے تو نہ جانے کب اور کہاں مرے، کہاں دفن ہوئے، اس لیے فوراً بول اٹھتا ہے کہ جو سب سے اچھی قبر دکھائی دے اس کے والد کی قبر تسلیم کر لی جائے اور اسی کے پہلو میں اسے دفن کر دیا جائے۔ اگر اس خیال کا تجزیہ کیا جائے تو شرافت کے پرانے معیار پر طنز کے عجیب و غریب پہلو پیدا ہوتے ہیں۔ جس وقت شرافت کا معیار بدل رہا ہو اس وقت خوجی کی زبان سے ایسے شکوک کا اظہار بہت ہی بامعنی ہے۔ مختصر یہ کہ خوجی ہندوستان میں ہو یا روس، ترکی اور پولینڈ میں وہ اپنی خصوصیتیں اپنے ساتھ لیے پھرتا ہے، وہ اپنی تہذیب کا علم بردار ہے۔ اس کا لاوبالائی پن اسے بد دل ہونے سے اور اس کا یقین اسے شکست کھانے سے بچاتا ہے۔ اس کا جو لاوبالائی پن ہے، جو اس کے اندر لڑک پن ہے، بچپنا ہے، وہ کیا ہے؟ اسے بد دل ہونے سے اور اس کا یقین جو ہے اس کا شکست ہونے سے بچاتا ہے، اس کے یقین کو۔ اسے دیکھ کر ہماری نظر میں زندگی کے بڑے بڑے سوال بے معنی نظر آنے لگتے ہیں اور اس کے بے اصولی ماحول پر قبضہ جما لیتی۔ اس کی بنائی ہوئی دنیا میں ہم مزے لے لے کر سیر کر سکتے ہیں اور ہمیں اس احساس بھی نہ ہوگا کہ ہم کس قدر غیر سنجیدہ ہو گئے ہیں۔ اور اس کی جو بنائی ہوئی دنیا ہے اس میں کیا ہے؟ ہم مزے لے لے کر سیر کرتے ہیں۔ جب ہم اس کے بارے میں پڑھتے ہیں اس کردار کو ہم فسانہ آزاد میں پڑھتے ہیں تو ہم بہت مزے لے کر سیر کرتے ہیں اور ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا ہے کہ ہم کس قدر غیر سنجیدہ ہو گئے ہیں، لیکن اس کی باتوں میں ہم کتنا گم ہو گئے ہیں، اس کی لاوبالی باتوں میں، اس کی ہنسی مذاق والی باتوں میں ہم بالکل گم ہو گئے ہیں اور ہم کتنے غیر سنجیدہ ہو گئے، ہمارے اندر سے کیا سنجیدگی ہٹ گئی اور ہم ہنسی مذاق کے موڈ میں ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ جو تھا یہ مضمون یہ احتشام حسین کی لکھی ہوئی تھی اور مضمون کا نام کیا تھا؟ خواجہ خوجی ایک مطالعہ۔ ٹھیک ہے، مضمون کا نام یہ تھا، کیا تھا؟ خوجی ایک مطالعہ، اور یہ ایک تنقیدی مضمون ہے۔ ٹھیک ہے، اور یہ کس سے لیا گیا ہے؟ یہ احتشام حسین کی کتاب اعتبار نظر سے کچھ حصہ لیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، اب آئیے اس کے الفاظ اور معنی پڑھتے ہیں۔ عاقل یعنی عقل مند، متحمل یعنی برداشت کرنے والا، صفِ شکن یعنی صفوں کو توڑ دینے والا بہادر، گمشدگی کھو جانا، مبالغہ آمیز حد سے بڑھا ہوا، غیر معمولی، غیر متعدل جس میں اعتدال نہ ہو، حد سے گزر جانے والا، اجتناب یعنی پرہیز، تغیرات یعنی تبدیلیاں، حربہ یعنی ہتھیار، اقوی یعنی پچھلا، فیضی فارسی ایک مشہور شاعر جو مغل بادشاہ اکبر کا درباری تھا، مذاق سلیم یعنی اچھا ذوق، حسن انتخاب یعنی انتخاب کا سلیقہ، بزلہ سنجی یعنی ظرافت، فقرے بازی، زبان زد فقرے وہ فقرے جو زبان پر چڑھے ہوئے ہوں، قرولی یعنی ایک قسم کا چاقو، خنجر یا کٹاری، کجروی یعنی ٹیڑھا پن، زوال آمادہ یعنی زوال پذیر جو پستی کی طرف جائے، نمک خوار یعنی نمک کھانے والا مطلب وفادار، جل یعنی دھوکہ، بہی خواہ یعنی بھلا چاہنا، خیر خواہ یعنی بھلائی چاہنے والا، کینہ پروری چھپی ہوئی دشمنی پالنے والا، ایوب یعنی عیب کی جمع برائیاں۔ غور کرنے کی باتیں پڑھتے ہیں، غور کرنے کی بات اب ضرور پڑھیں، بہت ہی غور سے پڑھیں کیونکہ اس میں بہت ہی اہم باتیں ہوتی ہیں۔ خوجی پنڈت رتن ناتھ سرشار کی داستان نما ناول فسانہ آزاد کا مشہور کردار ہے۔ سید احتشام حسین نے خوجی کے کردار کی اہمیت بتاتے ہوئے یہ نتیجہ اخذ کیا ہے کہ سرشار نے ایک ہی کردار کے دو ٹکڑے کر دیے ہیں، ایک حصہ میاں آزاد کی شکل میں ہے ظاہر ہوا اور دوسرا خوجی کی صورت میں۔ اب جو خوجی کے کردار کی اہمیت بتاتے ہوئے انہوں نے یہ نتیجہ اخذ کیا ہے اپنے تنقیدی مضامین میں کہ سرشار نے ایک ہی کردار کے دو ٹکڑے کیے ہیں، ایک حصہ میاں آزاد کی شکل میں اور دوسرا خوجی کی صورت میں۔ مصنف کے مطابق خوجی لاپرواہ، مغرور اور غصہ ور ہونے کے باوجود دوستوں کی محبت کا دم بھرنے والا، لوگوں کے کام آنے والا
اور معاملات کو سمجھداری سے سلجھانے والا کردار ہے۔ مصنف کے مطابق فوجی فسانہ آزاد میں دلچسپی پیدا کرنے والا مسخرہ نہیں ہے، بلکہ اس کا کردار لکھنؤ کی زوال پذیر معاشرت کی علامت ہے۔ اب جو مصنف کے مطابق کہا جو فوجی ہے فسانہ آزاد میں جو کیا ہے دلچسپی پیدا کرنے والا مسخرہ انسان نہیں ہے، بلکہ لکھنؤ کی جو زوال پذیر معاشرت کی علامت ہے۔ جو لکھنؤ کی جو معاشرہ ہے جو اس کا زوال پذیر ہو رہا ہے، جو اس کی تہذیب ہے وہ ختم ہو رہی ہے، اس کی کیا ہے وہ ایک علامت ہے۔ ٹھیک ہے، اب آئیے پڑھتے ہیں فوجی ایک مطالعہ سبق کا خلاصہ۔ احتشام حسین اردو کے ممتاز تنقید نگار ہیں۔ وہ ترقی پسند ہے، اس لیے ان کے یہاں ادب برائے زندگی کا رجحان نمایاں نظر آتا ہے۔ وہ کیا ہے ترقی پسند ہے، جن کے یہاں ادب برائے زندگی کا رجحان نمایاں نظر آتا ہے۔ ان کی تنقیدوں میں اشتراکیت کی روشنی میں زندگی اور ادب کے مسائل کو سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش ملتی ہے۔ اب ان کی جو تنقید میں ہے کیا ہے، تنقید کی روشنی میں زندگی اور ادب کے مسائل کو سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش ملتی ہے، اور یہ کوشش ہمیں فوجی ایک مطالعہ میں بھی نظر آتی ہے۔ انہوں نے فسانہ آزاد کے اس مزاحیہ کردار کا سماجی اور سیاسی سیاق و سباق میں تنقیدی جائزہ لیا ہے۔ انہوں نے کیا ہے کہ سیاسی سیاق و سباق میں اس کا کیا ہے تنقیدی جائزہ لیا ہے۔ مضمون کے ابتدا میں وہ کہتے ہیں کہ فوجی جیسے کردار ہر عہد میں پیدا ہوتے ہیں۔ وہ شیکسپیئر کو فالسٹاف اور کنگ میئر کی شکل میں ملتے ہیں، کیونکہ شیکسپیئر کا ایک کردار ہے فالسٹاف کنگ میئر، ٹھیک ہے، ملتے ہیں۔ تو سروینٹیس کو ڈان سینکو اور پائنزا کی شکل میں، اور منشی سجاد حسین کو حاجی بغلوں کی شکل میں۔ سرشار نے اسے فوجی کی شکل میں ڈھونڈ نکالا۔ یہ سب کردار کے نام ہیں، جو بڑے بڑے رائٹر کے کردار، جیسے شیکسپیئر کا کردار کیا ہے فالسٹاف ہے اور کنگ میئر ہے، اور سروینٹیس کے کردار کیا ہے کوڈان اور سینکو ہے۔ اسی طرح منشی سجاد حسین کے جو کردار ہیں، ان کے ناول کے جو کردار ہیں وہ انہوں نے حاجی بغلوں کی شکل میں لکھا ہے۔ سرشار نے اسے فوجی کی شکل میں ڈھونڈ نکالا ہے۔ نواب صاحب کا وٹیر سب شکن گم ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، ہو جاتا ہے۔ جو نواب صاحب کا بٹیر ہے اس کا نام کیا ہے سب شکن نام ہے، اور وہ کیا ہے گم ہو جاتا ہے۔ ان کے بہت سے مصاحب اس کی گمشدگی پر پریشان ہیں۔ یہی ہماری ملاقات فوجی سے ہوتی ہے، وہ بھی ان لوگوں میں شامل ہے۔ اس میں کوئی ایسی خصوصیت ضرور ہے جو ہمیں فوراً اپنی طرف متوجہ کر لیتی ہے۔ اس کی تیز زبانی فقرے بازی خالص افیونی کی سی گفتگو اسے ایک ذہین بھانڈ کی شکل میں نظر آنے لگتا ہے۔ دھیرے دھیرے اس کی شخصیت ہمارے سامنے واضح ہونے لگتی ہے، اور ہمیں اس کی باتوں میں مزہ آنے لگتا ہے۔ ہم جان جاتے ہیں کہ انہیں کتابیں اور افیون دو ہی چیزیں پسند ہے۔ پانی سے وہ بہت گھبراتا ہے۔ یوں تو فوجی خود کو ہندوستانی بتاتا ہے، مگر ہے کٹر مسلمان۔ وہ سڑک کے کنارے کھڑے ہو کر کباب کھانا پسند کرتا ہے، مگر ہوٹل میں جا کر کھانے کو شرعاً ناجائز سمجھتا ہے۔ فوجی لکھنؤ کی زوال آمادہ تہذیبی معاشرت کا نمائندہ کردار ہے۔ احتشام حسین نے خواجی کو آزاد کی ہی تکمیل قرار دیا ہے۔ وہ ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں، ایک کے بغیر دوسرے کی تکمیل ممکن نہیں۔ ان کے نزدیک سرشار نے اعلیٰ اوصاف آزاد میں، اور جن میں پستی اور بے ڈھنگا پن ہے، وہ فوجی کے حصے میں رکھ دیے ہیں۔ ان کے نزدیک فوجی آزادی کا ایک بگڑا ہوا خاکہ ہے جو اپنی ہستی ہم سے منوا لیتا ہے۔ اب احتشام حسین نے خواجی کو اور آزاد کو ہی تکمیل قرار دیا، یعنی کہ یہاں پر دو کریکٹر ہیں، دو کردار ہیں، اور دونوں الگ الگ ہیں۔ فوجی کیا ہے تھوڑا مسخرہ پن ہے، اور آزاد کیا ہے اس کا بگڑا ہوا، فوجی آزاد کا ہی بگڑا ہوا خاکہ ہے، یعنی کہ آزاد ایک اچھا انسان ہے اور فوجی کیا ہے بگڑا ہوا خاکہ ہے۔ اب آئیے مشکل سوال جواب میں دیکھتے ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے فوجی کا حلیہ بیان کیجیے۔ جواب لکھیں فوجی مجسم میں شامت، پستہ قامت، کوتاہ گردن، تنگ پیشانی، خباثت اور شرارت کی نشانی ہے۔ وہ صورت سے شریف نہیں نظر آتا، ٹھیک ہے، یہ فوجی کا کیا حلیہ ہے۔ سوال 2 ہے فوجی کو مغرور ثابت کرنے کے لیے کیا دلیلیں پیش کی گئیں؟ تو جواب لکھیں گے فوجی کی عقل اور احساس برتری اس بات سے ظاہر ہوتی ہے وہ اپنا نام کم سے کم مفتی خواجہ بدی صاحب علیہ رحمۃ اللہ والغفران بتاتا ہے۔ وہ اپنا نام کیا بتاتا؟ مفتی خواجہ بدی صاحب علیہ رحمۃ اللہ والغفران بتاتا ہے۔ ہار جانے کے بعد بھی نہیں ہارتا،
मार खाने के बाद अपनी करोली को ज़रूर याद करता है, बात बात में करोली निकालने की धमकी भी देता है। सवाल 2 है, खौजी के जज्बा वफादारी के बारे में मुसन्निफ़ की क्या राय है? जवाब लिखें, मुसन्निफ़ खौजी के जज्बा वफादारी की वजह से उसे ज़वाल आमादा, जागीरदाना तमद्दुन का ख़ास किरदार करार देता। खौजी के जज्बे वफादारी का इजहार कई मौक़ों पर होता है। जब वो नवाब साहब के यहाँ था तो इनका नमकखार होने की हैसियत से उनकी मोहब्बत का दम भरता था, और जब यही वफादारी आज़ाद की तरफ मुंतकिल होती है तो इस पर हर दम जान निसार करने को तैयार नजर आता है। सवाल 4 है, खौजी और आज़ाद के किरदारों में क्या मुताबिकत है? खौजी और आज़ाद के किरदारों में क्या मुताबिकत है? जवाब लिखें, मुसन्निफ़ के नज़दीक सरशार ने एक ही किरदार के 2 टुकड़े आज़ाद और खौजी कर दिए हैं। वैसे इनमें बहुत सी मुताबिकतें भी हैं। मसलन एक मियाँ आज़ाद आलिम फाजिल है तो खौजी भी अपनी इल्मियत का इजहार करता रहता है। वो आज़ाद के साथ साथ फैज़ी के शार पढ़ता है, वो पढ़ा लिखा और नज़में लिखता है। मियाँ आज़ाद बहादुर हैं तो खौजी भी अपनी बुज़दिली को अमल के पर्दों में छिपाने की कोशिश करते हैं। दोनों आशिक मिजाज हैं। अब दिगर सवालात में देखते हैं। सवाल नंबर 1 है कि फसाना आज़ाद दास्तान है या नावल? तजिज़िया कीजिए। ठीक है, ये आपके दिगर सवालात में है कि फसाना आज़ाद जो है वो दास्तान है या नावल है। जवाब, इसमें कोई शक नहीं कि फसाना आज़ाद में बहुत सी दास्तानवी अज्जा नज़र आते हैं। मियाँ आज़ाद हर फन में यकता और ताक हैं और ऐसे ऐसे काम करते हैं जो एक आम इंसान नहीं कर सकता। इनमें इतनी ढेर सारी खूबियाँ जमा कर दी गई हैं कि वो नावल से ज़्यादा दास्तान का किरदार नज़र आता है। यही हाल मियाँ खौजी का है, जो एक ज़रीफ़ भांड नज़र आते हैं। इस पर मुस्तजाद कहानी में जो माहौल और अफसानवी अंदाज इख्तियार किया गया है वो भी इसे दास्तान के करीब तर ले जाता है, लेकिन जो चीज़ इसे नावल बनाती है वो है समाज की अक्कासी। नाक़िदीन ने नावल को एक समाजी दस्तावेज़ करार दिया है। नॉवेल इज़ ए सोशल डॉक्यूमेंट। इस एतबार से हमें देखें तो सरशार ने जीता जागता लखनऊ और लखनऊ का ज़वाल आमादा तमद्दुन पेश कर दिया है। हकीकत तो यह है कि फसाना आज़ाद ना तो पूरी तरह दास्तान ही है और ना पूरी तरह नावल है। नावल क्या होता है? एक सोशल डॉक्यूमेंट होता है, एक समाजी कहानी होती है, लेकिन यहाँ पर क्या है, फसाना आज़ाद ना तो पूरी तरह दास्तान है क्योंकि इसमें कुछ बातें दास्तान की भी हैं, और ना पूरी तरह नावल ही है बल्कि दास्तान और नावल के दरमियान की कड़ी है। चूँकि इब्तदाई नावलों में से एक है इसलिए बाज़ फ़नी खामियों के बावजूद इसे नावल ही के सफ़ में रखा जाता है। चूँकि ये इब्तदाई नावलों में से है इसलिए, और इसमें कुछ खामियां भी हैं। फ़न के एतबार से इसमें कुछ फ़नी खामियाँ यानी फ़न के एतबार से इसमें कुछ खामी है, कुछ कमी है, उसके बावजूद इसे क्या है, नावल की ही सफ़ में रखा जाता है। सवाल 2 है, एहतशाम हुसैन की तनकीद निगारी का जायज़ा लीजिए। तो जवाब लिखेंगे, तरक्की पसंद तहरीक ने अगर एक तरफ फैज़ अहमद फैज़ जैसा सफ़ अव्वल का शायर दिया है तो दूसरी तरफ एहतशाम हुसैन जैसा सफ़ अव्वल का नक़ाद भी दिया है। नक़ाद यानी तनकीद निगार। उर्दू तनकीद जब सुबहान अल्लाह और अस्तग़फिरुल्लाह के धुंधलकों में गुम थी, इस वक्त एहतशाम हुसैन ने ही इसे इन धुंधलकों से बाहर निकाला और शायद पहली बार फ़न पारे को सियासी और समाजी पस मंज़र में परखने की कोशिश की। जब उर्दू तनकीद सुबहान अल्लाह और अस्तग़फिरुल्लाह के धुंधलकों में गुम थी, कुछ लोग सुबहान अल्लाह कहते थे, इसकी तारीफ़ करते थे, और कुछ लोग इसे सुनकर इसका अस्तग़फिरुल्लाह कहते थे, बुराई करते थे। तो इस वक्त एहतशाम हुसैन ने इसे इस धुंधलकों से बाहर निकाला, इस धुंध से, इसे मध्यम रोशनी से इसे बाहर निकाला और शायद पहली बार फ़न पारे को सियासी और समाजी पस मंज़र में परखने की कोशिश की। या यूँ कहिए कि जब उन्होंने मैदान तनकीद में कदम रखा, इस वक्त तनकीद की हालत अच्छी नहीं थी। तासराती तनकीद का जादू सर चढ़कर बोल रहा था। एहतशाम हुसैन ने इश्तराकियत के हामी और मार्क्स के शैदा थे। उन्होंने मार्क्सिज्म का डूबकर भी मुताला किया। उन्होंने मार्क्सिज्म का डूबकर मुताला भी किया था। जाहिर है वो इससे बेपनाह मुतासिर हुए और हमेशा इश्तराकियत के फ़रोग़ में लगे रहे। उन्होंने हमेशा ऐसे अदब के फ़रोग़ की कोशिश की जो मज़दूरों और किसानों की आरज़ू और उमंगों का तर्जुमान हो, जिसमें गरीब का दर्द व कर्ब, मज़लूम की आहें, पसमानदों की मज़लूमियत दिखाई दे, और जिसमें अदब से
یہ تمام توقعات پوری نہ ہوں وہ ادب ان کے لیے بے معنی اور ناقابل اعتنا ہے۔ وہ خود لکھتے ہیں ادب کے سماجی ہونے کی کسوٹی یہ ہے کہ اس سے سماج کو فائدہ پہنچے، محنت کش طبقہ اپنی محنت کا پھل کھائے اور آزادی کی جد و جہد میں اسے مدد ملے۔ شاعری کے تخلیقی ہونے کی کسوٹی یہی ہو سکتی ہے، وہ کہاں تک آزادی اور اشتراکیت کو آگے بڑھاتی ہے۔ انہوں نے کیا کہا کہ سماج میں جو ادب لکھا جائے اس میں غریبوں کو، محنت کشوں کو بھی فائدہ پہنچے، اس کو بھی اس کے محنت کا پھل ملے اور آزادی کی جد و جہد میں بھی اسے مدد ملے، اور شاعری کی جو تخلیق ہے اس کی کسوٹی کو بھی پرکھا جائے۔ اور اس معاملے میں وہ خاص شدت پسند بھی واقع ہوئے، اس معاملے میں انہوں نے بہت شدت پسند سے کام بھی لیا تھا، بلکہ ہمیں کہنے دیجئے کہ ان کی شدت پسندی نے انہیں خاصا نقصان پہنچایا۔ ادب پر ان کی پوری گرفت تھی، انہوں نے گہرائی اور گہرائی سے ادب کا مطالعہ کیا تھا، فنی آداب سے بھی وہ پوری طرح واقف تھے اور صاف ستھرا ادبی ذوق بھی رکھتے تھے، لیکن اشتراکیت اور مقصدیت پر کبھی کبھی فن کو بھی قربان کر دیتے تھے، یا یوں کہیے کہ وہ موضوع کے مفہوم پر اپنی توجہ اس قدر مرکوز کر دیا کرتے تھے کہ کبھی کبھی اسلوب کا پہلو نظر انداز بھی ہو جایا کرتا تھا۔ وہ موضوع کو مفہوم پر اپنی توجہ، یعنی اپنا جو ان کا اپنا مفہوم تھا، اپنا جو ان کا لکھنے کا انداز تھا، وہ زیادہ اس قدر مرکوز کر دیا کرتے تھے کہ کبھی کبھی کیا اسلوب کا پہلو نظر انداز کرتے تھے، جو لکھنے کا طریقہ تھا، جو لکھنے کا انداز تھا، اس کو وہ نظر انداز کر دیتے تھے، جس کے نتیجے میں کبھی کبھی ایسی شاعری کی بھی تعریف ان کے قلم سے نکل جایا کرتی تھی جس میں شعریت اور کم اور پروپیگنڈا زیادہ ہوتا تھا۔ اب کیا اس کی کبھی کبھی ایسی شاعری کیا انہوں نے تعریف کر دیا جس میں پروپیگنڈا زیادہ تھا اور شاعری کم تھی۔ احتشام حسین جمالی قدروں سے پوری طرح واقف ہیں، لیکن تنقیدی معیار میزان میں وہ پہلے محاد کو پرکھتے ہیں، بھلے ہی اسلوب نظر انداز ہو جائے، اس لیے کہیں کہیں ان کی تنقیدیں یک رخی سی محسوس ہوتی ہیں۔ اب کیا ہے، وہ جو تنقیدی معیار کو، جو میزان کو جو پرکھتے ہیں، تو اس میں بھلے ہی اسلوب جو ہے، لکھنے کا انداز ہے، جو آداب و الفاظ ہے، وہ نظر انداز ہو جائے، لیکن ان کی تنقیدیں کہ ہاں یک رخی محسوس ہوتی ہیں، اس وجہ سے یعنی ایک رخ، یعنی بالکل ایک طرفہ محسوس ہوتا ہے۔ احتشام حسین کی تنقیدوں کا جو وزن و وقار انہیں حاصل ہوا، اس میں ایک ان کی صاف ستھری زبان کا بڑا دخل ہے، ان کے یہاں لفاظی اور پیچیدگی نہیں ہے، سیدھے سادے انداز میں وہ بات کو کہنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ پرزور دلائل سے اپنی باتیں کہتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی بات میں اثر پیدا ہوتا ہے۔ وہ جو اپنی بات رکھتے ہیں پرزور دلائل سے، دلیل دیتے ہیں، اور جس کی وجہ سے ان کی بات میں کیا اثر پیدا ہوتا ہے، وہ ہمارے اوپر اثر کرتی ہے، اثر انداز ہوتی ہے۔ ان کی تنقیدوں کی سب سے بڑی خوبی ان کا صاف ستھرا سلجھا ہوا مدلل معروضی انداز بیاں ہے، جو دوسروں پر اثر کرتا ہے۔ انہوں نے علمی نثر کو اپنی تنقید میں استعمال کیا، اگرچہ مترزین نے ان کی تنقیدوں کو یخرخا، یکسانیت سے پر اور شدت پسندی سے متاثر بتایا ہے، لیکن ان تمام اعتراضات کے باوجود بھی انہیں اردو کا ممتاز ترین نقاد تسلیم کیا جاتا ہے اور ان کا فرمایا و مستند مانا جاتا ہے۔ محمد حسین نے ان کے بارے میں لکھا ہے، بڑے ادیب اور نقاد کا کام یہ نہیں ہوتا کہ اس کی ہر رائے اور اس رائے کے ہر لفظ پر الہام کا شبہ ہو، اور وقت کی کوئی گردش اور ادب کی کوئی کروٹ بھی اس کی پیغمبرانہ بصیرت سے قدم نہ بڑھا سکے۔ اس کا کام تو صرف یہ ہوتا ہے کہ اس نے اپنے دور کے ادبی شعور اور تنقیدی بصیرت کو جس حالت میں پایا تھا اس میں اضافہ کر جائے اور رخصت ہوتے ہوئے چراغوں کی روشنی تیز کر دے، تاکہ بعد میں آنے والے اس سے اپنے چراغ جلا سکے۔ اب یہ کتنی اچھی بات ہے کہ جو ادب، جو اپنے تنقید لکھے، وہ اپنے ادب کو، اپنی بصیرت کی روشنی سے، یعنی اپنے دل کی روشنی سے، اپنی آنکھوں کی روشنی سے، اس میں کیا ہے، اس میں اضافہ کر جائے اور رخصت ہوئے چراغوں کی روشنی کو تیز کر جائے، یعنی جاتے وقت جو ادب ہے اس کی روشنی کو تیز کر جائے، تاکہ آنے والا اس سے اپنی چراغ جلا سکے، اپنے ادب کو مطلب آگے بڑھا سکے، اپنے خیالات سے غور و فکر کی نئی لہریں پیدا کر دے اور کارواں ادب کے نئے ماہروں کے لیے نئی منزلوں کا سراغ دے جائے۔ احتشام صاحب کی تنقیدوں نے یہ اہم کام انجام دیے ہیں، اور اس طرح انجام دیا ہے کہ ان کے نقوش قدم مدتوں تک نئے آنے والوں کے لیے راستے روشن کرتے رہیں گے۔ سوال 3 ہے کہ خوجی ایک مطالعہ کا تنقیدی جائزہ لیجیے۔ جواب لکھیں، احتشام حسین سے فسانہ آزاد کے
जिंदा जावेद किरदार फौजी को अपने तनकीद का मौजू बनाया है, और क्यों ना बनाते। इन्हें फौजी में उसी किस्म की चिंगारी नज़र आई जो एक मार्कसी नक़ाद को मतलूब होती हैं। इनकी नज़र आज़ाद पर नहीं पड़ती क्योंकि वो आला तबक़े का फ़र्द है, और अगर पड़ती भी है तो उसे भी फौजी ही की एक अच्छी शक्ल करार देते हैं। सबसे पहले वो हमें नवाब साहब की एक महफिल में ले जाते हैं जहाँ वो भी दूसरे मुसाहिबों के साथ सफ़े शुकन की गुमशुदगी में हैरान और परेशान है। फिर धीरे धीरे वो फौजी की शख्सियत की मुख्तलिफ पर्दे खोलते जाते हैं, इसके औसाफ बताए जाते हैं। इनके नज़दीक फौजी और आज़ाद एक ही किरदार के दो टुकड़े हैं, यानी सरशार ने खूबियाँ आज़ाद के हिस्से में डाल दी हैं और खामियाँ फौजी के हिस्से में आई हैं। ये उनकी राय है। कारी का नक़ाद की राय से मुत्तफ़िक़ होना तो ज़रूरी तो नहीं है। हमारे नज़दीक ये इनकी शिद्दत पसंदी है जिसकी वजह से उन्होंने इस तरह का दावा किया। अब कारी है जो पढ़ने वाले हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि नक़ाद की राय से वो मुत्तफ़िक़ हो, उससे ज़रूरी समझे। पढ़ने वाले का सबका अपना अपना नज़रिया होता है। अगर गौर से देखें तो फौजी का किरदार आज़ाद से कहीं तवाना और मुतहर्रिक किरदार है, और हमारे नज़दीक सरशाद के फ़न का आला तरीन नमूना है। यहाँ क्या होगा? सरशार, ठीक है, पंडित रतननाथ सरशार के फ़न का आला तरीन नमूना है। हकीकत तो यह है कि आज़ाद का किरदार बहुत ढीला ढाला किरदार है, जबकि एहतशाम साहब ने दोनों को एक ही कर डाला है। मुसन्निफ के मुताबिक फौजी लापरवाह, मगरूर और गुस्सावर होने के बावजूद दोस्तों का दम भरने वाला, लोगों के काम आने वाला और मामलात को समझदारी से सुलझाने वाला किरदार है। एहतशाम साहब ने बड़े मौसर अंदाज में फौजी के किरदार की खूबियाँ और खामियाँ, इसकी शख्सियत की पस्ती और बुलंदी, इसकी पसंद और नापसंद, इसका नाम नहाद एहसास बरतरी, इसका बात बात पर कलोरी निकालने का अंदाज, एक एक गोशे को तनकीदी मेयार और मीज़ान पर रखा है और इसे एक कामयाब किरदार करार दिया है। इस एतबार से हम फौजी एक मुताला को एक कामयाब तनकीदी मजमून करार दे सकते हैं। फौजी क्या है? एक तनकीदी मुताला है, ठीक है। फौजी एक मुताला क्या है? एक तनकीदी मजमून है, और इसे हम क्या कर सकते हैं कि एक कामयाब तनकीदी मजमून करार दे सकते हैं, क्योंकि इसमें जो बातें भी हैं सब लिखी गई हैं। ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। फिर अगली वीडियो में मुलाकात करूँगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़रूर शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। अल्लाह हाफिज़।